بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آپ سن رہے ہیں ہمارے اکابرین کے قیمتی ملفوظات دھیان کے ساتھ. آپ کو ایک وظیفہ بتاتا ہوں, آپ اس پر عمل کرنا شروع کریں. کرو گے انشاءاللہ بھائی. اس وظیفے میں آدھی چیزیں صحیح حدیثوں کی ہیں اور آدھی چیزیں علماء کا تجربہ ہے. دونوں میں فرق ہے, یہ ذہن رکھنا. ساری چیزیں صحیح حدیثوں کی نہیں ہیں, آدھا صحیح حدیث اور آدھا علماء کا تجربہ. کہنے میں صحیح حدیث بیان کر دیتا ہوں. حدیث شریف میں آتا ہے کہ ہر فرض نماز کے بعد, سنتوں کے بعد, دھیان سے سننا, ہر فرض نماز کے بعد, سنتوں کے بعد, جس میں سنتیں نہیں ہیں تو کوئی عرض نہیں, دوسری نماز کا وقت آنے سے پہلے چاہیے. تین شرطیں ہوگی, فرض نماز کے بعد, سنتوں کے بعد, دوسری نماز کے وقت آنے سے پہلے پہلے. مثلا فجر بعد نہیں پڑھ سکتے فوراً تو زہر سے پہلے پہلے آدمی پڑھ لے. زہر بعد فوراً نہیں پڑھ سکتا, مشغولی ہے, جانا ہے, تھوڑا سا کام ہے, تو دھیان سے اثر کا وقت آنے سے پہلے پہلے پڑھ لے. اثر بعد فوراً نہیں پڑھ سکتے تو مغرب سے پہلے پہلے پڑھ لے. کوئی آدمی اگر 10 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنے کی عادت ڈالے, یہ صحیح حدیث کی بات ہے, تو 24 گھنٹے میں کتنی مرتبہ سورہ اخلاص ہو گئی بھائی؟ 50. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں حشر کے میدان میں اسے کہہ دیا جائے گا, یہ جنت کے 8 دروازے ہیں, جون سے دروازے کہے داخل ہو جا, اور جنت میں بہت لڑکیاں ہیں, جون سے لڑکی کا ہاتھ پکڑ لے تیری بیوی, دو لڑکی کا ہاتھ پکڑ لے تیری بیوی, تین کا ہاتھ پکڑ لے تیری بیوی. جنت کے اندر طلاق نہیں ہے اور جنات میں بھی طلاق نہیں ہے. انسان میں طلاق ہوتی ہے, یعنی جنت میں آپس میں وہ لوگ لڑتے نہیں ہیں, یہ انسان آپس میں لڑتے ہیں. ہاں جنات لڑواتے ہیں, شیطان جو ہے آپس میں نہیں لڑتے. کبھی آپ نے نہیں سنا ہوگا کہ شیطان دوسرے شیطان کے شیطان کو قتل کیا, آپس میں وہ لوگ نہیں لڑیں گے. قرآن کہتا ہے وقاتل انسان اکثر سے ان جدلا, انسان جو ہے نا آپس میں لڑتے ہیں, ایک دوسرے کو ماریں گے, ایک دوسرے کے خلاف کیس کریں گے, وہ کریں گے. اس لیے جنت بیمار بھی نہیں ہوگی. ان کو کوئی دوا خانہ نہیں دیکھا ہوگا آپ نے کہ جنت کا دوا خانہ آیا کر, ان کو ان چیزوں کی ضرورت ہی نہیں, تو ان کے آپس میں طلاق بھی بہت کم مسائل ہیں ان کے لیے. نہیں کہ حج بھی ہے کہ نماز بھی ہے, لیکن کوئی ٹینشن نہیں, وہ جو ہے ٹینشن فری قوم ہے ان کے اعتبار سے. الیکٹرک بل نہیں بھرنا ان کو, کوئی سیلٹیکس والا وہاں نہیں جائے گا, کوئی انشورنس سیلٹیکس والا وہاں نہیں جائے گا, ان کو کینسر نہیں ہوتا کہ ان کو ڈائبٹیز کی بیماری نہیں ہوتی, اس لیے ان کی کوئی دوائی بھی نہیں ہوتی. کہلان ان کے اپنے بھی اتنی کر دی, کتنی کر دی, بس زیادہ زیادہ پریشان کیا تو 50,000 روپئے رکھے ہیں, 10,000 روپئے لے کے بھاگے. اتنی طاقت ہے, کروڑوں روپیہ لے کے بھاگنے کی طاقت نہیں, منت ساری بینک ختم ہو جاتی. آپ سمجھو میری بات, ان کی اتنی پوزیشن رکھتی ہے اللہ نے, زیادہ زیادہ 500 روپئے نکال لیں گے, 1,000 روپئے نکال لیں گے, 5,000 نکال دیے, 10,000 بہت ہو گیا چوری کرنے کے لیے, اس سے آگے بڑھ ہی نہیں سکتے, ان کی وہ طاقت ہی نہیں. اگر طاقت ہوتی تو دنیا کی بینکیں خالی ہو جاتی, تھوڑا بہت نکالیں گے. وہ کہتے ہیں کہتے ہیں تھوڑا بہت اچھا طرح کریں گے, تھوڑا تھوڑا, کبھی اس کو پریشان کیا, کبھی اس کو پریشان کیا, کبھی تھوڑا سا رات کو تھوڑا ریویو کر دیا تو گھر والا بیچارا گھبرا گیا. اتنا یہ اتنی ان کی طاقت ہے. شکل بدلنے کی طاقت اللہ نے بہت دے دی, انسان شکل نہیں بدل سکتا. کہ انسان شکل بدل دے یہ نہیں ہوگا, اللہ نے یہ طاقت تم کو دی. سانپ بن جائے گا, سوہا بن جائے گا, کسی عورت کی شکل, مردوں کی شکل میں آ جائے گا, پتہ نہیں. ہمارے یہاں تو مسافہ کر کے جاتے ہیں, مردوں کی شکل میں آتا ہے. اب مہندی والی مسجد ایک بہت بڑے تاجر ہے بمبئی کے, وہ میرے پیچھے پڑے ہوئے تھے, بولتا جنات کو دیکھنا ہے. میں نے کہا دیکھ جنات کو دیکھنے کے بعد کرے گا بیمار ہو جائے گا, نہیں ہوں گا. اچھا ٹھیک ہے, ہمارے یہاں اس وقت میں 27 سے 27 مسافر کرتے ہیں,
اکثر سطح سے وہ سفر کرتے ہیں، بڑھاپا آ گیا، وجوہ ہوتا ہے، اب کر نہیں سکتے، اب کہیں اجتماع میں کہیں جہاں کہیں جاتے ہیں ہم کہتے ہیں مسافر لیں، سلام اور سلام کا جواب، مسافر کرنے کے تو سنتا لے جاتا ہے، بڑھا آدمی کے حساب لگے لیکن کہاں بیٹھا رہے آدمی، اس میں مسافر کرتے تھے، وہ میرے پاس آئے، یہ کہا میں نے مولوی صاحب مجھے دیکھنا ہے دیکھنا، میں نے کہا آپ کے رسک پر، ٹھیک اچھا ہمارا مسافر ہوگا آپ میرے پاس آ کے کھڑے ہو جانا، یہ مہندی علی مسجد کا ایک حصہ ہے، وہ آ کے کھڑے ہو گئے، ان کے ساتھ ان کے باڈی گارڈ جو بڑوں کی عادت ہوتی ہے، دس ہزار روپئے، میں نے کہا دیکھو جو مسافر کی لائن لگی ہے جب کوئی آدمی کا ہاتھ پکڑ کر میں تمہارے ہاتھ میں دے دوں وہ سمجھ میں جننا، ٹھیک ہے بس، میری بہت خواہش ہے، میں نے کہا خواہش ہے لیکن دس دن اسپتال کی روٹی بھی کروا لینا، انا اور روٹی کے لیے نانا والے سب نانا، اب وہ بن چلے گئے، محبت کرتے تھے ہم ان کے بعد مان لی، اب وہ لائن لگی ہم نے مسافر کے لیے، ایک آیا ہم جانتے تھے اس کو، وہ آیا مسافر کیا میں نے ہاتھ دے دیا، اب وہ ہاتھ دیتی ہے ان کو ٹھنڈے کا بخار چڑھ گیا، بھاگ گئے یہاں سے، میں کہا کہاں جا رہے ہیں، تم تو جانتے ہو نا، یہ جانتے بھی اس کو کہاں جا رہے ہو، نہ ٹھنڈی چڑھ رہی ٹھنڈی چڑھ رہی، پھر مجھے خبر آئی کہ صاحب وہ تو ایک دم بیمار ہو گئے، تو شکل بدلنے کی طاقت اللہ نے جنات کو دی، انسان کو نہیں، شکل بدل دے آدمی کوئی تو پکڑ مل سکے، یہ کہا نہیں بہت مشکل، جب وہ کرا گئے وہ کرا گئے وہ کرا گئے، یہ میسج جیکسن سے ہمیں ملاقات ہوئی تھی، ہم نے اس کو اسلام کی دعوت دی تھی، تو اس سے شکل بدل جائے کیا فائدہ، شکل بدلنے سے کیا فائدہ، مرنے کے بعد پتا چلے گا اس لیے اسلام کی حالت میں جائے گا تو فائدہ ہوگا، مر کے اور اس کو پھر کی حالت میں مرے گا تو وہاں تجھے نقصان ہوگا، شکل بدلنے سے فرشتے جو ہے پہچانتے نہیں، ایسا نہیں فرشتے سب کو جانتے ہیں کہ یہ کون ہے یہ کون ہے یہ کون ہے، سب کا بیٹھ جاتا ہوتا ہے ان کے پاس، اس لیے اللہ جل جلالہ و امن والہ نے سب کی جو کامیابی رکھی وہ صرف کس میں، دین میں، صرف وظیفہ بتا رہا تھا، ہر فرض نماز کے بعد سنتوں کے بعد دوسری نماز کے وقت آنے سے پہلے تھے، دس مرتبہ آدمی سورہ اخلاص پڑھنے کی عادت ڈال دے پابندی کر دے تو حدیث شریف میں آتا ہے کہ حشر کے میدان میں تیرے جننے پہ جاؤ گا دروازہ داخل ہو جا، لڑکیاں جہاں جائیں شادی کر لے جا، ایک فائدہ تھی، دوسرا پانچ نہر روزانہ تیار ہو جائیں گے جنت میں، یہ صحیح حدیث، اس میں کوئی انگلی نہیں رکھ سکتا، یہ تو باتیں تو حدیث کی ہوگی، بات سمجھ میں آ گئی، علماء اس کے بعد کہتے ہیں کہ جو آدمی یا عورت اس کی پابندی کرے گا سو سو نسلوں تک اللہ اس کے لیے رزق کے دروازے کھول دے گا، جب کاروبار کرتے ہو نا آپ لوگ، جیسے میں میرے پورا بیٹی میرے بچوں کے کام آئے گی نا، سو سو نسلوں تک اللہ خیر کے دروازے دھڑ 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 کھلتے جائیں گے، یہ علماء کی لکھی ہوئی بات ہے، اس کی پریشانی جو ہوگی اللہ دور کرے گا، بدعا مانگتا جا رہا ہے اللہ جادو ہے دور کر، اللہ بیماری ہے دور کر، اللہ بیٹے کا رشتہ نہیں ہو رہا دور کر، تو جلدی سے رشتہ کرا دے، اللہ اولاد نہیں ہوگی اولاد دے، بس مانگتا جا اور چلتا جا، مانگتا جا اور چلتا جا، مانگتا جا اور لیتا جا، مانگتا جا لیتا جا، اس لیے آپ دس مرتبہ ہر فرض نماز کے بعد دوسری نماز کا وقت آنے سے پہلے پہلے سورہ اخلاص پڑھنے کی عادت ڈال دیجیے، پڑھو گے ان شاء اللہ اپنے نسلوں کے لیے پراپرٹی کا